ایسا کرم یہ آپ نے سرکار کر دیا مجھ کو غلام حیدر قرار کر دیا ہیرا تھا مگر اپنی چمک کھو چکا تھا میں خواجہ نے مجھ کو چھو کے چمکدار کر دیا مصیبتوں میں ہے سارے جہان کا سورج خدا نکال دے امن و امان کا سورج رسول پاک نے یہ کہہ کے بھیجا بھارت میں میرا معین ہے ہندوستان کا سورج توری سورت سے کسی کی نہیں ملتی سورت ہم جہاں میں تیری تصویر لیے پھرتے ہیں اے پیارے خواجہ توری صورت
अब तो वक्त नहीं है तो इसी में ज्वाइन कर रहा हूं ताजुल वरा की नगरी नूरानी लग रही है जिस सिमत आज देखो ईमान की रोशनी है ताज पिया बाबा ताज पिया तोरी सूरत